बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे मेरी बहन ने आपको कहा कि हमें माफ़ कीजिएगा, बड़ा जल्दी आपको फिर जहमत दे दी है, ये हमारा कसूर नहीं है। ये जो रियासती और अवामी भलाई के प्रोग्राम से फारिग वज़रा बैठे हैं, ये उन्होंने सूरत हाल पैदा की है। उनको करने के लिए कोई काम नहीं। ये 2-3 वज़रा जो ने रखे ख़ास तौर पे, उनका काम यही है कि इंतशार की बातें करें, इल्ज़ाम तराशी करें और दोस्त अगर जवाब दे फिर उस पर एक हंगामा हो, इनका वक्त गुजरता रहे। इन्होंने करना कुछ नहीं है, इन्होंने ये इन्हीं बातों में वक्त गुजारना है। हम सीधी बात कहते हैं, एक कुछ ही अरसा तो हुआ है, एक इदारे ने 1500 बिलियन के असासे हमारे दिखाए थे, वो कहाँ चले गए। फिर उन्होंने कहा कि इतने अरबों रुपए वहां से मिले, वो कहाँ चले गए। ये इल्ज़ाम तराशी है और कुछ भी नहीं है। इनको करना कुछ नहीं, इन्होंने काम कुछ नहीं करना। आप जमहूरियत है, आप आए हैं कुछ दिखाते, आते ही किया क्या है आपने। मैं आऊंगा, यकीनन एक गवर्नर हाउस भी आप नहीं देखेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह सब गवर्नर हाउस बने पड़े, कोई गवर्नर हाउस गिरा तो अभी तक नहीं है जी। ये इदारा हो जाएगा, अभी तक कोई नहीं हुआ। प्रोटोकॉल नहीं होगा, प्रोटोकॉल हो रहा है। वीआईपी कल्चर नहीं होगा। सारी बातें, मैं तो कह रहा हूं ये यू टर्न नहीं है, ये अबाउट टर्न है। इन्होंने वही तरीक़ाकार अख्तियार किया है। अब सारी बातें वो कर रहे हैं, अभी भी बात की है। मैं कहता हूं अगर आपके पास बातें हैं, सबूत है तो ले आए। आप किस बुनियादों पे बातें करते हैं। सिर्फ आपको इल्जाम लगाना है ताकि जवाब दिए जाए और आप मसरूफ रहें। मैं एक बात कहना जरूर चाहता हूं, मैंने गुज़िश्ता हुकूमत में भी कहा था कि जनाब आपका एक वजीर है, वो बेचैन है कि वजीर आज़म नवाज शरीफ पुरसुकून क्यों है। उसका काम था आकर बेचैनी पैदा करता। अब देखिए वो चला गया उनको छोड़कर, चौधरी निसार अली खान। उस जमाने में लगता था नून लीग का रूहानी पेशवाई वो है। अभी भी ये कहता हूं, ये 2-3 वज़रा हैं। अडियाला अडियाला बड़ा याद है इनको। अडियाला ये जो औरों को भेजते हैं ना, वो खुद भी चले जाते हैं। जो आजकल बैठे हैं मेरे लिए मोहतरम है बड़े, इनको बड़ा इंतजार था जी, एहतसाब होगा जी, अदालत चले जाएं जी, कोई बात। आज ये फिर वही शुरू कर रहे हैं, जवाब नहीं देते। भाई आपके पास सच है तो ले आए। हम तो खड़े, हम भागेंगे नहीं। हम भागे हैं, कर ले एहतसाब, लेकिन जहन में रखें जिन्होंने एहतसाब का नारा बुलंद किया है उनका अपना एहतसाब जरूर हुआ है। औरों के लिए कमरे खाली होने की बातें करते थे, अब वो कमरे खुद आबाद किए बैठे हैं। ये भी इसी राह पे चल निकले हैं। और मैं बता रहा हूं आपको, मैं तो फकीर आदमी हूं, मैं तो लबो लहजा देख के बताता हूं। मेरे पास सबूत वबूत जादू वादू कोई नहीं, मेरे पास वजीफा भी कोई नहीं। एक बात जानता हूं, ये तकब्बुर की जबान, ये तकब्बुर की जबान जो बोलता है वो भुगतता जरूर है। ये चले जाएंगे जेल में। आपको बताया किसने है, आपको बताया किसने, आप हमें बताएं ना। जो एहतसाब के इदारे कहते गैर जानिबदार है। जीआईटी की रिपोर्ट पहले आप बता रहे हैं, अदालत के फैसले पहले आप बता रहे हैं, फलां सन में ये वहां जेल में बैठेंगे। ये कौन आपको बता रहा है, आप बताएं ना। मैं फिर कहता हूं लेब के सरबराह को, आपकी एक नाम की इज्जत है, एहतराम है, हमने भी की है, रूबरू भी की है, गैर मौजूदगी में की है। लेकिन अब मैं कह रहा हूं आपको, जस्टिस साहब आपको गैर जानिबदारी जाहिर करनी होगी। अब इस सारे की गैर जानिबदारी का सबूत देना होगा, वरना ये दिन गुजर जाएंगे। हमने पहले भी गुजारे हैं, हमने ज़िया-उल-हक के 10 साल गुजारे, आज ज़िया-उल-हक कहाँ है। हमने मुशर्रफ के 10 साल गुजारे, आज मुशर्रफ कहाँ है। हमने मियाँ साहब के केस भी भुगते, आज मियाँ साहब कहाँ बैठे हैं। देखो ना कितना दुख का बयान है मियाँ साहब का। मैं बड़ा उनसे प्यार करता हूँ, बड़ी इज्जत करता हूँ उनकी। उन्होंने मुस्लिम लीग को सियासी पार्टी बनाने की कोशिश की है। कितना दुख भरा बयान है उनका, हम तो दिल खोल के रो भी नहीं सकते थे। ऐसी भी बेबसी, कल तक तो ऐसी बातें बयानात दे रहे थे, वो आपने सुने थे, मैं अब उनको दोहराना नहीं। और ये भी कह रहा हूँ आए दिन, अब कौन सा अडियाला जेल जाएंगे। अडियाला ठीक है, जिन्होंने भेजा है वो खुद भी जाते हैं। और मैं कह रहा हूँ ये जो वफाकी वजीर और सूबाई वजीर वो जो बोल रहा है लाहौर में अजीब व गरीब जबान, उनको भी क्या नाम है,
یار نام کو کیوں چھوڑے اس کو، اس کا کام اچھا نہیں ہے. نام تو اچھا ہے، نام کوئی خراب نہیں ہوتا یار، نام اچھے ہوتے ہیں، اس کا کام خراب ہے، اور یہ کام ہی ناموں کو خراب کرتے ہیں. جن لوگوں نے کام خراب کیے انہوں نے اچھے اچھے ناموں کو بدنام کیا ہے. تو میں نام کا تو نہیں لے رہا ہوں، جو کام کر رہے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے میرے دوست. جی یہ بھی آپ کی بات درست ہے. میں آپ سے کہہ رہا ہوں ہم ہر وقت احتساب کے لیے تیار ہیں، اگر وہ احتساب ہے تو. اگر انتقام ہے تو شکار تو بن جائیں گے، لیکن معاف ہم بھی اب نہیں کریں گے. اب میں کہتا ہوں اپنی قیادت سے، میں معافی مانگتا ہوں بی بی کے روحوں سے. وہ میری ماں ہے، اب وہ ہماری لیڈر نہیں رہی، اب ہماری ماں ہے. میں ان سے کہتا ہوں بی بی یہ آپ کے طریقہ کار کے لائق نہ تھے. بی بی آپ نے جو مافیوں کی درگزر کی سیاست کی یہ ان کے لائق نہ تھے. بی بی یہ انہوں نے آپ کو در بدر شہر شہر پھرایا. بی بی یہ ایسے قومی مجرموں کو معافی دینے کا رواج ڈالنا اچھا نہیں ہے، ان کو معافی نہیں دینی چاہیے. آصف صاحب بھی آئے، وہ بھی ہنستے تھے. صحیح یہ ایسی گالیاں دے رہے ہیں، ہنستے تھے، کہتے چھوڑ دیں ان کو خود ہی جواب مل جائے گا. میں اب بھی کہتا ہوں، لیکن اب میں ہاتھ جوڑ کر کہوں گا اپنی قیادت کو، جناب اب قومی مجرموں کو معاف نہیں کرنا چاہیے، قومی مجرموں کو معاف نہیں کرنا چاہیے. 26 تاریخ کو انشاءاللہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوگا چیئرمین بلاول صاحب کی صدارت میں. آپ دیکھیں گے وہ لہجہ جو آپ نے سنا تھا یہ اتنا عرصہ اور میاں صاحب کے آخری دن، اب وہ لہجہ آپ نہیں سنیں گے. اب آپ کو ہم کسی اور لہجے میں بات کریں گے آپ سے. ابھی آپ سے ہم حزب اختلاف کا بھی جو انداز ہونا چاہیے، ہم نے تو شائستگی اپنائی ہے، ہم نے کسی کو گالی نہیں دی، ہم نے کسی کے خاندان پہ بات نہیں کی، ہم نے کسی خاندان کی خواتین پہ بات نہیں کی. آپ آئے دن آپ اور آپ کے یہ بے اوقات وزراء آئے دن بولتے ہیں قیادت کے خاندان پہ بات کرتے ہیں. لیکن 26 کے بعد انشاءاللہ میری قیادت فیصلہ کرے گی اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہوتی ہے وہ آپ کو نظر آئے گی. اور ایک بات آپ کو اور بھی کہہ دوں، یہ بھی بڑے دشمن لگے ہوتے ہیں ہر حکومت کے ساتھ جو اکساتے رہتے ہیں. کچھ میرے دوست ہیں دانش اور نما دوست تجزیے کے انداز میں اکسا رہے ہیں، جو تجزیوں میں ہمیں اکسا رہے ہیں ان کو عمران خان اچھا نہیں لگ رہا. وہ بھی کہتے ہیں عمران خان درست کام نہیں کر رہا ہے، اس لیے ٹی وی پہ بیٹھ کے تجزیے کرتے ہیں. اور جی پیپلز پارٹی نون لیگ کچھ نہیں کرے گی. اب یہ کیا تجزیہ ہوا؟ یہ کچھ کرے گا؟ یہ تجزیہ نگار آپ کے دوست نہیں ہیں، یہ آپ کے دشمن ہیں، ان کو آپ اچھے نہیں لگتے. اور یہ جو وزراء یہ ہمارے آزمائے ہوئے ہیں، ہم آپ کے آزمائے ہوئے آپ نہیں. آپ ہماری بھی جوتیاں اٹھاتے رہے ہیں، آپ مشرف کی بھی سلامی کرتے رہے ہیں، آپ ہمارے سے بھی خیرات مانگتے رہے، یسردا گیلانی پر قربان ہوتے رہے. آزمائے ہم نہیں ہوئے، آپ آزمائے ہوئے، پوری قوم کے آزمائے ہوئے ہو. آپ کو جو چاہے کر لو جی. 26 کے بعد میری قیادت فیصلہ کرے. اجی وہاں نہیں ہے پنجاب میں، یہ پیپلز پارٹی علاقائی جماعت نہیں ہے. پہلے بھی ایک بار ہوا ایک وزیر اعظم کے دور میں ایسے انتخابات ہوئے کہ پنجاب ایک بھی سیٹ ہماری نہیں تھی. کیا پھر پیپلز پارٹی پنجاب سے ختم ہو گئی؟ یہ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں. پارٹیوں کی طاقت ہرو بھرو خواہ مخواہ انتخابات کی رزلٹ پہ بھی نہیں ہوتی. کئی انقلابی پارٹیاں جن کی سیٹیں نہیں ہوتی لیکن ان کا کردار ان کا رول کوئی فراموش نہیں کر سکتا. پنجاب کے بیٹے، پنجاب میں بھٹو کے چاہنے والوں کی نسلیں آباد ہیں. انشاءاللہ ہم نے تو، میں نہیں کہتا ابھی وہ لفظ کہ چیئرمین صاحب کو اگر جانا پڑتا اور جاتے تو ابھی رزلٹ اور ہوتی. انتخابات میں بھی یہ آصف صاحب کا احسان ہے. اس دور کی آپ سیٹیں دیکھ لیں، کاف لیگ کی بھی، ہماری بھی، ان کی بھی. لیکن آصف صاحب نے کہا نہیں، نون لیگ کی حکومت بننی چاہیے، ہم اس کے خلاف سازش نہیں کریں گے. یہ ہوتے ہیں لیڈر. آپ کے خاندان پہ بات کی، میرے چیئرمین محبوب بلاول صاحب نے کہا نہیں، کوئی پیپلز پارٹی کا کارکن خان صاحب کے خاندان پہ بات نہیں کرے گا، خاندان شادیوں پہ بات نہیں کرے گا. یہ ہے شریفوں کی نسل، شریف سیاستدانوں کے وارث ایسے ہوتے جیسے بلاول صاحب ہے. ہمیں کوئی ایسی بات نہیں کرنے دیتے جو اخلاق سے گری ہوئی ہو. لیکن آپ
آپ نے جن کی پٹی کھول دی ہے، جن کے گردنوں سے رسی نکال دی ہے، ان کی رسی کھینچیں. یہ نہیں بھگتیں گے، آپ بھگتیں گے. آپ ان کی گالیوں کا جواب ان کو نہیں ملے گا، آپ کو ملے گا. ان کے تکبر کا جواب ان کو نہیں ملے گا، یہ تکبر آپ کے گلے میں پڑے گا. میں آپ کا انتہائی شکر گزار ہوں. میری بہن ٹھیک کہتی ہیں، ہم بار بار آتے ہیں انتباہ کرنے کہ ہمیں نہ قصوروار قرار دینا. ہم حجت تمام کر رہے ہیں. ہم کوئی بھی راستہ اختیار کرنے سے پہلے عوام کے سامنے آ رہے ہیں، میڈیا کے ذریعے آ رہے ہیں کہ جناب ان کو روکو. سپونا